أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قريب ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال الله تعالى في موضع آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أول بيت هو دليل الناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج فلم يفسق ولم يرفس من حج لله فلم يفسق ولم يرفس ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب زدني علما حاضرین گرامی قدر بزرگوں ملت کے نوجوانوں پردہ نشین میری ماں اور بہن خطبہ مسنونہ کے بعد خطبہ جمعہ کے لیے قرآن مقدس کی دو آیتیں کریمہ پڑھی گئی آیت کریمہ پوری انسانیت کو ایک ایسے کانفرنس کی دعوت دیتی ہے ایک ایسے دعوت کی طرف پوری کائنات کے لوگوں کو متوجہ کر رہی ہے جو آج سے تقریباً 4500 سال پہلے اللہ کے محبوب پیغمبر حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے سرزمین مکہ سے ایک آواز لگائی تھی ایک صدا لگائی تھی کہ اے اللہ تیرے حکم سے میں نے تیرے اس مقدس گھر کی تعمیر کر دی اللہ نے کہا میرے خلیل اب تو اعلان کر دے کہ لوگ اس گھر کے لیے حج کو آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا رب الہی میری آواز میں اتنی کہاں طاقت کہ میں یہاں آواز کروں کائنات کے چپے چپے میں میری بات پہنچ جائے اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا آپ اعلان کریں آپ کا اعلان کرنا کام ہے چنانچہ جلالین کے اندر وَعَدِّمْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتِيكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ذَامِرٍ يَأْتِيْنَ مِنْ كُلِّ فَجِّ نَمِيلٍ اس آیتِ کریمہ کے تحت مفسرین لکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جبل ابو قبیس کے اوپر چڑھ گئے اور کہا یا ایہو الناس اے لوگو سنو اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر اس گھر کے حج کو فرض قرار دیا فَالْتَفَتَ يَمِينًا وَشِمَالًا شَرْقًا وَغَرَبًا اتر دکھن پورب پچھم بار بار اپنا رخ پھیر پھیر کر کے اسی بات کو دہرایا لوگوں میں نے اللہ کے حکم سے اس کائنات میں اس کا سب سے پاکیزہ گھر تعمیر کر دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے اوپر اس گھر کے حج کو فرض قرار دیا ہے فحجو الیہ تم لوگ اس گھر کے حج کو آؤ آپ نے اتر کی طرف دکھن کی طرف پورب کی طرف پچھم کی طرف ہر چہار جانب منہ کر کر کے آپ نے صدا لگائی آواز لگائی روایت میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس آواز کو کوئی سیٹلائٹ نہیں تھا، کوئی سسٹم نہیں تھا، آج کے اس متمدن اور جدید دور کی طرح سے کوئی نظم نہیں تھا، لیکن روایتیں اس بات کی صراحت کرتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اس محبوب پیغمبر کی آواز کو، جو لوگ اپنے باپ کی پیٹھوں میں تھے، جو لوگ اپنے ماں کے رحموں میں تھے، سارے لوگوں کے کان میں وہ آواز پہنچی اور سب نے وہیں سے لبیک اللہم لبیک کہا، اے اللہ ہم حاضر ہیں تیرے اس محبوب کی آواز پر، ہم حاضر ہیں تیرے دربار میں حاضر ہیں۔ اور نتیجہ آپ کسی کو سمجھیں کہ ہر وہ شخص جس کے کان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ صدا، وہ آواز پہنچی ہے، لوگوں اللہ کے گھر کے حج کو آؤ، سب نے کہا لبیک، ہم حاضر ہیں حاضر ہیں، مراد یہ کہ ہم آج نہیں، کل نہیں، پرسوں نہیں، جب اس دنیا کے اندر وجود پذیر ہوں گے، اے اللہ کے بندے، اللہ کے نئے پیغمبر، ہم آپ کی لبیک آواز پر لبیک کہتے ہوئے اس گھر کے حج کو آئیں گے۔ اور نتیجہ یہ ہے کہ آدمی اس گھر کے حج کو جاتا۔ میرے بھائی، یہ در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نشانی، جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کے اندر بڑی صراحت کے ساتھ فرمائی۔ آپ حج یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے، یہ انسان کے پورے وجود کے کلین اپ ورک شاپ، اور یہ کہا جائے کہ پوری انسانی زندگی کو بالکل صاف ستھری بنانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین، کہ اس کائنات میں اللہ کا سب سے پہلا گھر، انہ ہو لبیت رضی للناس، سب سے پاکیزہ گھر اس کائنات میں جو بنایا گیا وہ خانہ کعبہ، انہ ہو لبیت رضی للناس للذی ببکہ، وہ گھر ہے جو مکہ میں ہے، فیہ آیات بینات، جس کے اندر واضح نشانیاں ہیں، مقام ابراہیم اور اس کے اندر مقام ابراہیم ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو پتھر جنت سے اتارے تھے، آپ ایک کو مقام ابراہیم کہتے ہیں اور دوسرا حجر اسود۔ صحیحین کی روایتوں کے حوالے سے آپ اس چیز کو سمجھیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ حجر اسود، جس کا نام حجر اسود تو ہے مگر یہ جنت سے دودھ کی شکل کا آیا تھا، مگر بنی آدم کی غلطیوں نے، خطایا بنی آدم نے، سارے کائنات کے لوگوں کے گناہوں نے اس کو اتنا دھیرے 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 کالا کر دیا، ذرا سی سفیدی باقی ہے، آپ سمجھ لیں کہ وہ الارم ہے، وہ کائنات کے لوگوں کے لیے لمحے فکریہ ہے، اس پر بڑھتا ہوا سیاہ دھپا ہم سب کے لیے فکر آخرت کا جذبہ بیدار کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ وہ آپ کے سمجھ لیں کہ وہ ایک دنیا کے فنا ہونے کا ایٹم بم ہے، جس دن وہ سسٹم سفیدی ختم، کائنات بھسم۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کے وجود کا سمجھیے الارم لگا دیا، اس پتھر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ صلاحیت رکھی ہے کہ وہ اس کے اندر سیاہی بڑھ رہی ہے، خطایا بنی آدم کی وجہ سے وہ کالا ہوتا جا رہا ہے، ذرا سی سفیدی رہی، اور یہ سفیدی جس دن ختم ہو جائے گی آپ سمجھ دیجئے کہ دنیا کا آخری دن ہو جائے گا۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ حجر اسود اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور کل قیامت کے روز جس بندے نے اس کی طرف ہاتھ سے اشارہ کیا، جس نے بوسا دیا، جس نے کسی چیز سے چھو لیا، وہ اللہ کے ہاں سفارش کرے گا کہ اللہ اس بندے کو میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ موحد تیرا بندہ ہے، اس کو معاف کر۔ میرے عزیزو، آج اس اسلام کے اہم رکن کے حوالے سے ایک عجیب مسئلہ ہے امت کے درمیان، ایک فکر میں ذرا سی ایک عجیب بات ہے، وہ اس طرح سے کہ آپ جانتے ہیں کہ
کلمہ شہادت کا اقرار بغیر کیے کوئی مسلمان. اور اس کی تکمیل میں نے جیسا کہ کہا کہ اگر عمل بالارکان نہ کرے, نماز کے رکوع سجود کے ساتھ وہ اقرار نہ کرے, عمل بالارکان ہے نا, انسان اپنے آدھا و جوارے سے اس کا ثبوت نہ دے, تو آپ سمجھئے کہ نماز کے بغیر بھی کلمہ طیبہ کی تکمیل ہے. اور اسی طریقے سے روزہ, حج اور زکات, یہ سال کے اندر ہر سال سال میں ایک بار آپ کے اوپر فرض ہوتے ہیں. ہر شخص اس حوالے سے الحمدللہ جذبہ بیدار ہے, سارے لوگ اس حوالے سے سوچتے ہیں اور کرتے ہیں. جو شخص رمضان کا مہینہ آ جائے روزہ نہ رکھے, اس کے حوالے سے پوری امت تھوڑا سا اس آدمی کے بارے میں بہت اچھا خیال نہیں رکھتی, اس کے بارے میں لوگوں کے ہاں یہ نظریہ ہے کہ یار یہ آدمی ایسا ہے کہ رمضان کا مہینہ پانے کے بعد روزہ نہیں رکھتا, بھیا بہت اچھا آدمی. آپ غلط کرتے ہیں, آپ نکیر کرتے ہیں. اسی طریقے سے اگر کوئی صاحب حیثیت سے زکات دیتا ہے تو زکات دے رہے ہیں, صاحب حیثیت ہونے کے بعد اگر وہ زکات نہ دے, اگر وہ اس کا منکر ہو جائے تو اسلام سے خارج ہو جائے. اور اگر وہ نہیں دیتا ہے تو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ وہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے. معاشرے میں بھی لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے. یہ کیا ہے, نماز دن میں پانچ بار ہے, ہر دن ہے, مہینے میں ہے, سال میں پورے دن ہے, نہ کرے غلط گنہ گا. رمضان سال میں ایک بار نہ کرے تو وہ خطا کا. زکات کا مسئلہ ہے, سال میں ایک بار ہے, ایک بار دے دیا پھر سال بھر آپ سے تقاضا نہیں, نہ کرے تو خطا کا. حج اسلام کا واحد رکن ہے کہ ہے تو ہے, نہیں ہے تو ہے بھی نہیں. یعنی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی انسان کو صاحب حیثیت بنایا ہے, اس کو اللہ نے طاقت دی ہے, تو ہی اس پر فرض ہے. اور ایک بار ادا کر دیا تو دوبارہ فرض نہیں. اب آپ بتائیے کہ سارے ذہین سماعتوں کے لیے, ہوشیار طبیعتوں کے لیے کیا ہونا چاہیے, جو چیز ہر روز ہے, دن میں پانچ بار ہے, جو سال میں ہر سال ہے, نہ آدمی دے تو ہمارا رویہ اس کے حوالے سے یہ ہے کہ وہ اچھا آدمی نہیں. اب آپ بتائیے کہ جو فریضہ لائف میں صرف ایک بار ہے, کب, جب ہے تب ہے. اللہ نے پیسہ دیا, مال دیا, آپ اس لائق ہو گئے کہ آپ اس سفر حج پر جائیں, جو لوگ یہاں پیچھے رہ جائیں ان کے کھانے پینے کا بندوبست ہو سکے, سارا آپ وہاں سے اچھی طرح لوٹ کے آ سکے. جتنی اللہ نے استطاعت دی تو آپ پر فرض کیا, حج فرض کیا. اب آپ بتائیے کہ اگر کوئی سال میں ہر سال آتا ہے, ایک سال اگر کوئی کہے کہ یار اس سال کا زکات چلو جانے دو, اگلے سال پورے اکٹھے دیں گے, تو آپ بتائیے کہ گنہگار ہوا کہ نہیں. یقین ہے. اب آپ بتائیے کہ اگر آج اس سال اللہ نے کسی بھی بندے کو حج کا مستطیع قرار دیا, صاحب اس کو استطاعت بنا دیا, وہ آدمی اس سال حج نہیں کرتا, ایک سال بھی نہیں کرتا, دو سال, چار سال, دس سال, بیس سال اس کو گھسیٹے پیچھے لے جا رہا. کیوں صاحب, جو ہر سال ہے اس میں ایک سال آپ کا گیپ نہیں چلتا, ایک سال لیٹ فیس نہیں چلتی. جو لائف میں صرف ایک بار ہے تب ہے, نہیں ہے تو آپ سے مطالبہ نہیں. اب بیس سال اگر آپ اس کو پیچھے گھسیٹے جا رہے ہیں تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہمارا کیا ایسے لوگوں کے حوالے سے کچھ ذمہ داری بنتی ہے, نہیں بنتی ہے؟ ہم اپنے دل میں ایسے لوگوں کے سلسلے میں کیا خیال رکھتے ہیں؟ اگر نماز کا تعلیم گنہ گار, روزے کا اس مہینے میں روزہ رکھنے نہ والا گنہ گار, زکات واجب ہو جانے پر حولانے اور سال پر ہو جانے پر زکات نہیں دیتا گنہ گار. میں کہتا ہوں اگر حج اس سال فرض ہوا, بیس سال اس کو پیچھے لے جا رہا ہے, تو ایسا آدمی کیا ہے, نتیجہ کیا ہے, اسلام نے کیا کہا, یہ حج کیا ہے؟ آپ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من حج للہ فلم یرفث ولم یفسق وحل لکم لیلۃ الصیام الرفث رفث الرفث. جس کسی آدمی نے اللہ کے لیے حج کیا اور اس حج کے اندر
کسی بھی خاتون کے حوالے سے دل میں برا خیال نہیں لایا. جی رفع سوزی کو کہتے ہیں اپنی بیوی ہے حالت احرام میں اس سے بھی بہت آسان چیز نہیں ہے. بیوی ساتھ ساتھ چل رہی ہے حالت احرام میں آپ بھی ہیں وہ بھی ہیں. کہیں اگر آپ نے مذاق کر لیا وہ مذاق جو عام طور پہ آپ کرتے ہیں حج کے منافی ہو رہا. فلم یرفس رفس کا کام نہیں کیا, کسی بھی عورت کے تعلق سے غلط خیال دل میں نہیں لایا زبان سے, اپنی ہی بیوی کیوں نہ ہو حالت احرام میں ہے اس سے کچھ نہیں کیا, سیف سیف بچا جا رہا ہے. اس کو احرام کا ڈر, حج کا ڈر, اللہ کا ڈر, یہ سارے مسائل حج ایک دم اس کو کلین اپ کیے جا رہے ہیں, ساری چیزوں سے وہ بچا جا رہا ہے. ولم یفسق اور فس کا کام نہیں کیا, دھکا نہیں مارا, کسی حاجی کو برا بلا نہیں کہا. بھیڑ بھاڑ کا مرحلہ ہے, مشقت ہے, پریشانی ہے, کسی کے ساتھ کوئی بھی ایسا نازیبا حرکت نہیں کی جسے دوسرے کو تکلیف پہنچی. چلا گیا پاکیزہ حلال کمائی سے گیا, جانے کے بعد وہاں یہ بہت باریک مسئلہ, اس کی رعایت اس نے کر لی تو جانتے ہیں ملتا کیا ہے. رجع کیوم ولدت امه, ارے وہ لوٹ کے یوں آتا ہے جیسے کہ آج ہی اس کی ماں نے پیدا کیا. ہے کسی مرد کو یہ تمنا کہ 20 سال 30 سال, ارے 20 سال میں چلا لائے تو ہوتا نہیں آدمی. ہمارے یہاں جو اصطلاح شادی بیاہ کے حوالے سے چلتی ہے کہ بھائی بچہ ابھی پیروں پہ کھڑا نہیں ہے, حالانکہ 1.5 سال کی عمر میں بچے دوڑنے لگتے ہیں, تو وہ کھڑے ہونے کی اصطلاح جو چلتی ہے. تو عام طور پر آدمی 30 سال 35 سال تک کسی نہ کسی لائن سے جڑ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رزق کی تلاش میں اگر رہتا ہے, حلال طریقے سے اللہ اس پہ ساتھ دیتا ہے, برکت دیتا ہے. اب آپ بتائیے کہ آپ کی پیدائش سے لے کر کے 30-35 سال کی عمر کا جو مرحلہ ہے, جس میں 10 سال سے بلوغت کا مرحلہ شروع ہوتا ہے, کتنی نمازیں چلی گئی ہیں, بے شعوری میں گئی ہیں, جہالت میں گئی ہیں, لاوبالی پن میں چلی گئی, کتنے گناہ ہو گئے لڑکپن اور نوجوانی کے, تبھی احساس گناہ اس طرح بیدار ہوتا ہے کسی کے یہاں کتنے گناہ ہوئے ہیں. چلو اللہ نے آج موقع دے دیا, پیسے دے دیے, چلے جائیں پھر سے ہم پیدا ہو کے چلے آئے, چلے جائیں پھر سے ہم کلین اپ ہو کے چلے آئے. نہیں ہوتا, ہوتا کیا ہے, چلو یار ابھی جانے دو, ہم تو اللہ نے دے ہی دیا ہے, اب مار لو جتنا آگے پیچھے کرنا ہے سب آگے پیچھے کر لو. کس سے آپ کہہ رہے ہیں, کبھی اس بات پہ کوئی غور کرتا ہے؟ آپ مجھ سے کہیں, دنیا سے کہیں, کسی سے کہہ کے آپس میں ایک دوسرے کو تسلی دے لیں, مگر آپ جو سمجھتے ہیں کہ آپ کا دل کیا اس بارے میں مطمئن ہے کہ آپ کی اس بات کو اللہ نہیں سنتا؟ آپ کس سے یہ عہد و پیمان کر رہے ہیں کہ چلیں گے بعد میں سب پورا دھو دھا کے چلے آئیں گے, جتنا کرنا ہے کر لو گناہ؟ ایسا تو نہیں ہے, اللہ آپ کے اس ارادے کو بھی جان رہا. اور ایک بات بتا دو کہ جہاں حرم میں بہت سارے نیکیوں کا ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے, ایسے ہی دنیا میں آپ کہیں بھی بیٹھ کے برائی کا خیال کر لیجیے, گناہ نہیں ملتا. حرم دنیا کی وہ واحد پاکیزہ جگہ ہے جہاں خیال پر بھی گناہ ملتا ہے. جی ہاں, جہاں ثواب پہ تو ثواب ملتا ہی ہے, لیکن اگر آپ نے خیال غلط کر لیا تو گناہ ملتا ہے. یہ واحد مقدس مقام. انسان سوچے کہ ہمیں کرنا کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم انسانوں کے لیے وحدت, اجتماعیت, توحید, معاشرت, ایک دوسرے کو سمجھنے کا حد جیسا جو موقع دیا, میں کہتا ہوں کائنات کے لوگوں کو نہیں ملا. آپ ایک ایک چیز سمجھ, حج آدمی کرنے جاتا ہے, کتنے لوگ سمجھتے ہیں فارمیلٹی ہے, سیاحت ہے, گزر کے آ جائیں. میرے بھائی ایسا نہیں ہے. آپ سوچئے, آپ ہندوستان سے چلتے ہیں, ایک یورپ سے چلتا ہے, ایک چین سے چلتا ہے, ایک کہیں اور سے چلتا ہے, سارے دنیا کے سارے لوگ ایک ارادے سے ایک گھر کی طرف منہ کر کے دو کپڑے کے ساتھ لبیک اللہم لبیک کی صدا امریکہ والا بھی لگائے گا اگر وہ موحد ہے,
ہندوستان والا لگائے گا، بنگلہ دیش لگائے گا، پاکستان، دنیا کی ساری قوم ایک توحید کا وہی اقرار کرتے چلتے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اب آپ سوچئے کہ سعودی عرب کے شاہ صاحب ہوں، وہ شاہ ہے، کچھ بھی پہن کے آ جائیں گے نہیں چلے، ان کو بھی وہی دو چادر جو ایک ہندوستانی، ایک بنگلہ دیشی، ایک بیک ورڈ کا غریب آدمی جو دو چادر پہن کے گیا ہے، ان کو بھی وہی پہن کے جائے، کوئی اس میں تفریق نہیں. تیرے دربار میں آئے تو سبھی، جی ہاں، ننگے سر رہنا ہے، سب کو رہنا ہے، کسی کے لیے کوئی امتیاز نہیں. دو چادر کے ساتھ سر کھلا، ننگے پیر آدمی اللہ کے دربار میں بھاگتا ہوا چلا جا رہا ہے، کالا، گورا، عربی، عجمی، ہندوستانی، بنگلہ دیشی، کسی کا کوئی فرق نہیں ہے، سارے لوگ اللہ کے اس گھر کے لیے نکلے، کل کے کل اللہ کے مہمان، ضعیف الرحمان. وحدت امت کی اس سے بڑی اور کوئی کانفرنس نہیں ہو سکتی. آج دنیا وحدت کی بات کرتی ہے، امت کے اجتماعیت کی بات کرتی ہے. میں کہتا ہوں پوری کائنات کے لوگ سال میں ایک مرتبہ پورے دل کی سفاری کے ساتھ اگر حاضری دے دیں، میں کہتا ہوں پوری دنیا کی اجتماعیت ہو گئی، کسی کا کوئی اختلاف نہیں. حج کے ارکان میں کوئی اختلاف نہیں، دو احرام کے کپڑے پہننا کوئی اختلاف نہیں، ننگے سر رہنا ہے، کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی اختلاف. بڑے چھوٹے کا معیار بدل دیا، پھر بھی حاجی صاحب حج کر کے آتے ہیں، ان کے کبر و غرور کا شیطان نیچے نہیں اترتا، کیوں نہیں اترا؟ اللہ نے تو اسی لیے پہنا دیا دو لباس کہ یہ کالے گورے کا لفڑا ختم، امیر غریب کا لفڑا ختم، انسان اللہ کے دربار میں حاضر ہوا، سارا معاملہ ختم. عاجزی کے ساتھ مسکنت کے لباس میں، اگر دو لباس کیا ہے، نہ سلا ہے نہ زینت ہے، بس ایک دم دیوانہ وار ہے جو اللہ کے گھر کی طرف گھوم رہا ہے. اللہ کا حکم ہے، گھوم رہے ہیں، اللہ تیرا حکم ہے، گھوم رہے ہیں، عقل لگتے ہیں پھر بھی گھوم رہے ہیں، یہ حکم ہے تیرا، بس گھوم رہے ہیں. آپ جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بندے کو کتنے مواقع عطا فرمائے، فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ آمنا، ارے اس کے اندر بڑی بڑی نشانیاں، مقام ابراہیم ہے، صحیح بین الصفا والمروہ ہے، خانہ کعبہ ہے، جس کے اندر ایک رکعت پڑھ لی جائے آپ کل کو لیٹ مارے دنیا کا آپ حساب بہت کرتے ہیں، کبھی زندگی کا حساب نہیں. ایک رکعت آپ نے پڑھی، ایک لاکھ رکعتیں مل گئی. دن میں پانچ وقت کی نماز فرض ہے، سترہ رکعتیں کل ہیں، سترہ انٹو ایک لاکھ تقسیم کیجیے، 52-53 سال کی عبادت کا صرف ایک رکعت کا. اور اگر آپ نے ایک وقت کی نماز پڑھ لی تو کیا ہوگا، اور اگر آپ نے 10 دن کی نمازیں پڑھ لی تو کیا ہوا، نوافل پڑھ لیے تو کیا ہوا، ہے کسی کو فکر؟ یار چھوڑو یہ دنیا داری، دنیا کی زندگی کون سی ہے، چند دن کی تو ہے، اس کے بعد تو ہمیں وہی جانا، مگر آج نہیں ہوتا. ایک آدمی اس اہم فریضے کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری امت کے لیے کلین اپ، مائیں بہنیں کبھی شوہروں سے لڑتی ہیں، آج ابھی ڈریسز نہ ملے، پارٹیوں میں جانے کے لیے بہت سارے وسائل نہ ملے، ہنگامہ شروع ہو جاتا. کسی خاتون کو یہ بیداری ہوئی کہ شوہر کے گلے لگ جائے، میرا زیور نہیں بننا چاہیے، میرے کپڑے نہیں ہونے چاہیے، بھائی ہم دھیرے دھیرے انتظام کرتے ہیں، چلیں گے یار ہم لوگ وہاں اپنے گناہوں کا کفارہ کر کے آئیں. آج دنیا میں مسابقہ آرائی چل رہی ہے، مگر وہ خواتین اللہ جزائے خیر دے، امت کی وہ مائیں تھیں جن کو دن رات ایک ایک لمحہ آخرت کی فکر لگی رہتی تھی. آج ماڈرن نے، نئی تہذیبوں نے مشرقی تہذیب کا جنازہ نکال کے رکھ دیا، ایسے فیشنیبل کپڑے، اللہ کی پناہ ہو. میں کبھی کبھی کہتا ہوں کہ قرب قیامت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ امت کے مائیں بہنیں کپڑے پہن پہن کے ننگی ہو جائیں گی. میں کہتا ہوں آج پیسے خرچ کر کے آج لوگ جہنمی بن رہی ہیں، جہنم خرید رہی ہیں، کیا ایسا نہیں ہے؟ ایک خاتون اگر باریک سے باریک ترین لباس، شوہر کا جائز حلال کمائی،
بڑی محنتوں کے بعد کمایا ہوا وہ پیسہ اگر وہ اس سے باری لباس خریدتی ہے تو کیا وہ جہنم نہیں خرید رہی؟ کیوں نہیں یہ فکر ہوتی ہے کہ ایسے کپڑوں پر ہم لات ماریں گے، ہم جنت کی تیاری کریں گے، ہم حج کے سفر کی تیاری کریں گے، گناہوں کے کفارات کریں گے؟ دنیا آج جہاں سارا معاملہ بالکل خراب ہو چکا ہے کہ آپ کو حدیث رسول پر ایمان نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر ایمان نہیں ہے، کہ جو شخص حج کر کے آئے پاک دل کے ساتھ پاک ارادے کے ساتھ وہ لوٹ کر آئے اس کا معاملہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے کہ وہ آج ہی اپنی ماں کے پیٹ سے ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ العمرۃ والعمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما، کہ ایک عمرے سے دوسرے عمرے کے درمیان کا معاملہ ایسا ہے کہ اگر ایک شخص نے آج عمرہ کیا، ایک سال بعد ایک عمرہ کیا، دونوں کے بیچ کا جو مرحلہ ہے اللہ تعالیٰ اس عمرے سے اس عمرے کی برکت سے دونوں کے بیچ کا جو گناہ ہوتا ہے مٹا دیتے ہیں۔ والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، اور حج مبرور کا معاملہ یہ ہے کہ اس کا صلہ جنت کے سوا کچھ نہیں ہے۔ کیا ہمیں جنت نہیں چاہیے؟ آج ہم دنیا میں آئے ہیں، بلڈنگیں چاہیے؟ کیا ان بلڈنگوں کی بقا ہے؟ یہ اونچے اونچے محل، یہ اونچے اونچے بلڈنگیں، یہ ساری چیزیں ہم کو پائیدار رکھ سکتی ہیں؟ اور اگر نہیں ہے تو جنت کی طلب کیوں نہیں ہو رہی؟ حج مبرور یہ پھر سے ہے جس کا معنی سراپا نیکی ہی نیکی ہوتا ہے۔ محدثین نے مبرور کے حوالے سے تین باتیں لکھی، ایسا شخص جس کے اس عمل میں گناہ شامل نہ ہو، یا ایسا شخص جو حج پر گیا ہو اور وہاں سے لوٹنے کی بعد اس کی حالت پہلے جیسی نہ رہی ہو۔ دو معنی، پہلے جیسی نہ رہی ہو مطلب یہ کہ پہلے اگر گناہ کچھ ہو جاتے رہے ہو تو حج سے لوٹنے کے بعد وہ بالکل ہی کنارہ کش ہو گیا ہو اور ایک دم یکسو ہو کے اللہ کی عبادت میں لگ گیا ہو، یہ سمجھ لیا جائے کہ اس کی پہلے والی زندگی کے مقابلے میں حج سے لوٹنے کے بعد والی جو زندگی تبدیل ہو گئی ہے، سمجھ لیا جائے کہ اس کا حج مقبول ہو گیا۔ لیکن کیا ہوتا ہے، آج تو ریئیکشن ہو جاتا ہے، آج حالات ہم جو دیکھ رہے ہیں اللہ ماشاءاللہ، اللہ جزائے خیر دے لوگوں کو، اخلاص سے توبہ کرے کہ وہاں سے لوٹنے کے بعد جیسے ہرس بڑھ جاتی ہو، جیسے لوگ مزید اور زیادہ گناہ کی طرف مائل ہو جاتے ہیں، آپ سمجھ لیجئے کہ یہ الارم ہے، یہ تھرمامیٹر ہے جو آپ کے اس سفر حج کا بتا رہا ہے کہ آپ کا کہیں مس ہو گیا، کہیں مسٹیک ہے جس کی وجہ سے آپ لوٹ کے آئے آپ کا دل نماز کی طرف نہیں لگتا، عبادت کی طرف نہیں لگتا، نیکیوں کی طرف آپ کی پیش قدمی نہیں ہو پا رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ الارم بتا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں مسٹیک ہوئی ہے۔ مدثر لکھتے ہیں کہ حج مبرور کا ایک معنی یہ ہے المقبول، کہ آپ نے اللہ کے لیے جو کام کیا وہ کام اللہ نے قبول کر لیا۔ میرے بھائیو، در حقیقت حج کا یہ معاملہ یہ انسانوں کے لیے ایک بہت بڑا سرمایہ ہے، انسانوں کے پورے اس باڈی کے لیے 30-40 سالہ جو اوقات گزرے ہیں اس کے کلین اپ، صاف ستھرا بنانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں اس حوالے سے، ہم اس چیز کو بہت لیٹ در لیٹ در لیٹ کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں سے باتیں سنی جاتی ہیں کہ یار ابھی چلو کون سی عمر گئی ہے، ابھی تو بہت کچھ کالا سفید کرنا ہے۔ آپ یہ جو ہیلا کر رہے ہیں کہ اللہ کو آپ دھوکہ دینا چاہتے ہیں، یہ آپ سے جو یہ ابھی اللہ نے آپ کو صاحب استطاعت بنایا لیکن آپ حج کو ٹالے جا رہے ہیں اس لیے کہ یار ابھی اور بھی گناہ کرنے ہیں، تو اس لیے نہیں دھلتا، ایسے گناہ اللہ نہیں دھوتا جو آپ بالقصد ابھی مزید 10 سال اور کریں گے اور 10 سال کرنے کے بعد بھی کہتے ہیں کہ حج کرنے جائیں گے اور دھل کے آ جائیں گے، ایسا نہیں ہوتا۔ میرے بھائیو، انسان ہے، ہم نے کہا بہت بار کہا ہے کہ الانسان مرکب من الخطئ والنسیان، انسان جو ہے یہ بھول چوک کا معجون، مرکب، اس سے غلطی ہو یہ اس کا تقاضا ہے، بشریت کا تقاضا ہے کہ ہم سے غلطیاں ہوں، لیکن ان غلطیوں کے اوپر بقا ہو یہ انسانیت نہیں ہے، یہ شیطانیت ہے، شیطنت۔ اور آپ بار بار دیکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم، حضرت آدم اور حضرت ابلیس دونوں سے غلطی ہوئی، لیکن دونوں میں فرق کیا رہا؟ حضرت آدم سے غلطی ہوئی، انہوں نے مراجعہ کیا، انابت کیا، اللہ سے رجوع کیا، گریہ زاری کی، معاف کر دیے گئے، اور ابلیس غلطی کیا، اکڑ گیا، تکبر کیا، اسی پر ڈٹا رہا، نتیجہ یہ ہوا کہ اس کے لیے جہنم لکھ دی گئی۔ اس لیے ہم سب کے لیے ایک پیغام ہے، اور یہ پیغام آج کا نہیں ہے،
یہ 4500 سال پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی توحید کے لیے جس توحید میں شرک کا معاملہ نہیں ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث بیان فرماتے ہیں, کان یلبی اہل الشرک, اہل شرک مکہ والے اس زمانے میں بھی اسلام سے پہلے وہ لوگ بھی تلبیہ پکارتے تھے, لبیک اللہم لبیک لا شریک الا شریکا ہوا لک, ذرا سا کرتے تھے کہ اللہ تیرے ہم حاضر ہیں, تیرے دربار میں حاضر ہیں, تیرا کوئی شریک نہیں ہے مگر ایک شریک ہے, الا شریکا ہوا لک, مگر ایک شریک ہے جو تیرا ہے, تملکہ وما ملک, تو اس کا مالک ہے وہ تیرا مالک نہیں ہے. عجیب تماشا, یہ گتھی سلجھاتے تھے, لیکن وہ تیرا شریک ہے, تو اس کا کل مالک ہے, وہ تیرا کچھ مالک نہیں لیکن ہے. آپ سمجھتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس پیغام کا مطلب کیا ہے؟ پیغام کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص توحید خالص لیے چلا جائے, اللہ کی بارگاہ میں توحید خالص کا اظہار کرتے ہوئے چلا جائے, لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک, اے اللہ تیرے لائق کوئی معبود نہیں, ساری حمد و ثنا تیرے لیے ہے, ان الحمد والنعمت لک, ساری کبریائی نعمتیں تیرے لیے ہیں, والملک لا شریک لک, اور تیری بادشاہت میں کوئی شریک نہیں ہے, یہ توحید ہے, اور ذرا سا کر دیا تو یہ شرک ہے. اب آپ بتائیے کہ ذرا کی وجہ سے وہ مشرک ہے؟ کانا یلبی اہل الشرک, مشرکین کا یہ تلبیہ تھا. آج میں کہتا ہوں کہ اگر اہل دنیا حج کے سفر پر جاتے جاتے نواز صاحب کے اور فلا صاحب کی برکت میں ان کے طفیل میں ان کے اس طرح کے ورد کرتے ہوئے سفر حج میں چلے جا رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو بہت ضرورت ہے کہ آپ صفائی کریں, توحید کی ضرورت ہے, اور یہ توحید ہی در حقیقت میں کہتا ہوں کہ اس کائنات کا بھی یہ سب سے پہلا اور سب سے آخری جملہ ہے, جس دن یہ توحید مٹ جائے گا کائنات کا وجود مٹ جائے گا. میرے بھائیوں اس توحید کے ساتھ آپ حج کو جائیں, پیغام یہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ دمزبان رسالت سے جو وعدہ کیا کہ ہم اس کو ایسے لوٹا دیں گے جیسے کہ وہ ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا ہوئے, تو یقیناً ہم اس ارادے اور اس اعتقاد کے ساتھ جائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے سابقہ گناہوں کے لیے اس عمل کو کفارہ بنا دے. الہ العالمین تو تمام مسلمانوں کو جو اس کائنات میں جہاں کہیں بھی ہیں صاحب استطاعت ہیں, الہ العالمین تو انہیں توفیق دے دے کہ وہ سفر حج کو بلا وجہ لیٹ نہ کریں, بلکہ اس کے لیے جہاں تک ممکن ہو جلد سے جلد اس عمل کی ادائیگی کر کے اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کر لیں. الہ العالمین کائنات میں جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان حال ہیں, الہ العالمین تو ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے. الہ العالمین کائنات کے جہاں جہاں سے بھی حجاج کرام تیرے گھر کی زیارت کو پہنچے ہیں, الہ العالمین تو ان کے حج کو شرف قبولیت عطا فرما دے. الہ العالمین جو ہم میں سے ابھی تک پیچھے رہ گئے ہیں, الہ العالمین جو اب تک ان کے پاس وسائل نہیں ہیں, الہ العالمین تو دونوں کو وسائل اور توفیق عطا فرما دے. الہ العالمین جو مائیں اور بہنیں اس حوالے سے بھی بے اعتنائی کا شکار ہیں, الہ العالمین تو انہیں سچی سمجھ کے ساتھ انہیں بھی اپنے گھر کی زیارت کی توفیق عطا فرما دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ غفور رحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أما بعد فإن خير الهدي كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار, فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد,
اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين عباد الله يرحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ويزد الله تعالى أولى وأجل وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون